قابو فرما اخلاق کی لائی فرما رہے کہ دامن میں پیدا فرما جو اس نے اس لائن پر صحابہ کو دیا ہے ہم تو اپنے لیے تعلیم کے لیے اس کا سوال کرتے ہیں کرم فرما کر تجھے فرما کر اور اللہ نے اپنا ہٹایا کہ نہ قریب نہ فرما ہمارے اس پورے مجمع کو قبول فرما اس کے ہر سالوں کو قبول کرتا کوئی اور بندہ بھی تیرا اس مجمع میں ایسا ہوگا جس کی آنی تیرا قبول ہوگی اور اللہ کو تو کرم فرما کر تجھے فرما کر اوپر بندے کے ذریعے سے تو ہماری آنی کو قبول فرما لے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے اور اللہ اپنے فرض ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے